dar dorința mea din altă care am dat de elastica, adică mai cuva am dat de elastica. Eu l-am întâlnit de elastica, ori e doamne, am rezit de elastica. Tu, scăpătul e bine, e adică dar toca dușmanul era dar toca adică dușmanul. Coi, tu zici dușmanul e bine, măcar tărize elastica, două ca la gărăție. E, azi, 400 ani pele, ये तरीका इलाज ये तरीका एकदम आज कर रहे हैं आप मुल्ला अमीन इस पर आते हैं अल्फवायद मदनिया के तरीके से इसका आगाज किया और 400 वर्ष पहले इस का नगमा छेड़ा और एक नई बहस परमा के दरमियान में शुरू किया मुल्ला अमीन इस पर आते हैं अल्फवायद मदनिया के तरीके से दूसरा तरीका शुरू किया वो एक दूसरा तरीका जिसमें कुरान और हदीस की को मिलान बनाया गया था अबुल और इस्मा का इनकार किया गया था जो उस तहजीब जिस पर तकिया करते हैं अहकाम को अक्स करने के सिलसिले में और लेकिन इस ताल्लुक से गलत फहमिया भी है मिसाल के तौर पर इस्मा के ताल्लुक से غلطی یہ ہے کہ اجماع کیسے درست ہو سکتا ہے جبکہ ہمارے پاس اجماع درست نہیں ہے لیکن وہ اجماع جس میں رائے معصوم شامل ہے وہی اجماع حجت ہے ورنہ علماء کا اجماع حجت نہیں ہے وہ اجماع کے جس پر اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ اس میں رائے امام اور رائے معصوم شامل ہے وہی اجماع حجت ہے بہرحال ان تمام مسائل سے گزرتے ہوئے مرجع کا کام ہے افتاء فتویٰ صادر کرنا یہ ایک کام ہے فتویٰ دینا یہ ایک کام ہے دوسرا کام ہے کہ اس فتوے کا اجرا کروانا یہ مسئلہ بہت ہی مشکل مسئلہ ہے جو ہر ایک کی ذمہ داری نہیں ہے لیکن اس کے لیے کوشش ضرور کرنا ہے کیونکہ آپ نے فتویٰ تو دیا لیکن اس فتوے پہ عمل کون کرے گا آپ نے کہا کہ مسلمانوں کو زکات دینی چاہیے ٹھیک ہے دینی چاہیے کون وصول کر رہا ہے عمل یہ چیز کہاں ہو رہی ہے فتویٰ دے دینے سے عمل تھوڑی ہو جائے گا مسئلہ پوچھا جا رہا ہے کہ میراث کیسے تقسیم ہو مستحق کا کام یہ ہے کہ وہ میراث کے مسائل کو بتا دے کہ میراث کیسے تقسیم ہوتی ہے قصاص کا حکم کسی نے دریافت کیا کہ قصاص کا حکم کیا ہے مستحق نے بتایا کہ قصاص کا حکم یہ ہے کہ قتل کے بدلے میں قتل کیا جائے دیات کا مسئلہ کیا ہے تو بتایا دیات کا مسئلہ یہ ہے بیع و شراء کے احکام کیا ہے یہ چیز خریدی جا سکتی ہے نہیں خریدی جا سکتی ہے شراب کا خریدنا کیسا ہے یا شراب بیچنا کیسا ہے پی نہیں رہے پر شراب بیچ رہے تو شراب کا بیچنا جائز ہے یا نہیں ہے تو مستحق نے کہا کہ مثال کے طور پر جائز نہیں ہے تو مستحق کا کام مرجع کا کام مفتی کا کام فتویٰ صادر کرنا ہے اور یہ بتانا ہے کہ احکام شرعی اس کے متعلق کیا ہے دوسری بات یہ ہے کہ مستحق اپنی جانب سے کچھ نہیں کہہ سکتا ہے تو اس کو فتویٰ دیتا ہے فتویٰ دینے کا مطلب اس کا اپنا اظہار رائے نہیں ہے یہ غلط فہمی کہاں سے پیدا ہوئی ہے توزیع مسائل کو پڑھنے سے یہ غلط فہمی پیدا ہوئی ہے کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب یہ لکھا ہوتا ہے کہ میری رائے یہ ہے یا مثال کے طور پر اوپر میرا فتویٰ یہ ہے تو اس عالم کا فتویٰ یہ ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ رائے یہ ہے چونکہ رائے سمجھتے ہیں لہٰذا اس کا انکار کرتے ہیں کہتے ہیں ہم ان کی بات کیوں مانیں ان کی رائے میں کیوں عمل کریں ان کی بات میں کیوں عمل کریں کہتے ہیں کہ ہم امام کی بات سنیں گے مجتہد کی بات نہیں سنیں گے تو عام ذہن کہتا ہے بات تو صحیح ہے اگر کوئی یہ پوچھ اگر کسی سے یہ کہا جائے کہ آپ مجتہد کی بات سنیں گے یا امام علی کی بات سنیں گے تو کوئی بھی کیا کہے گا ہم عام آدمی سے اگر آپ یہ پوچھ کے سوال کریں کہ آپ امام زمانہ کی بات سنیں گے یا کسی مجتہد کی بات سنیں گے تو کوئی آدمی کیا کہے گا حالات نہیں یہ کہے گا کہ میں امام زمانہ کی بات سنیں گے
لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام زمانے کے مقابلے میں مجتہد کی بات لانے والا کون ہے, اور اس مجتہد نے یہ کہا ہے کہ میں امام علی کے مقابلے میں اپنا مطلب ثابت کر رہا ہوں. امام علی یہ کہتے ہیں, میں یہ کہتا ہوں. کس نے یہ کہا کہ میں امام علی کے مقابلے میں یہ کہہ رہا ہوں؟ شیخ صدوق کو لوگ افواہی سمجھتے ہیں. وہ اس لیے سمجھتے ہیں کہ شیخ صدوق کا توجہ بھی مسائل نہیں ہے. شیخ صدوق کا طریقہ بھی وہی تھا جو آج کے مجتہد کا ہے. وہی صاحب کا جو طریقہ تھا وہی طریقہ شیخ صدوق کا بھی تھا. لیکن بات یہ ہے کہ شیخ صدوق کے یہاں جو ان کا عملیہ رسالہ ہے, جیسے من لا ضرور فقی ہے, من لا ضرور فقی ہے, شیخ صدوق نے یہ نہیں کہا کہ یہ میرا مثال کے طور پر میرا فتویٰ ہے, جبکہ وہ ان کا فتویٰ ہی ہے. لیکن اس کا نام نہیں لیا گیا ہے, خود روایت نقل کر دی ہے. چونکہ روایت نقل کر دی, جبکہ وہ روایت نہیں ہے بلکہ ان کا مولانا فکری ہے. وہ یہ روایت مثال کے طور پر اس سے متعلق تین چار روایتیں ہیں. میں اس روایت کو منتخب کر رہا ہوں, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ روایت میرا مولانا فکری اس روایت سے ہے, لہٰذا وہی روایت کو مینوان لکھ دیا گیا. لیکن اس روایت کو اگر ہم جو ہے عام آسان کرنے کے لیے اس کا روایت کا حوالہ نہ دیں بلکہ روایت کے مفہوم کو بیان کر دیں اپنے لفظوں میں, تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس روایت کے خلاف کہہ رہے ہیں یا وہی روایت پیش کر رہے ہیں اپنے لفظوں میں؟ روایت کو اپنے لفظوں میں اپنے فکر میں بیان کرنا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ جو ہے حکم امام کے مقابلے میں یا روایت کے مقابلے میں کوئی حکم ثابت کیا جا رہا ہے, بلکہ وہ حکم در حقیقت حکم معصوم ہے. اگر فرض کیجیے کہ آپ حکم معصوم اور رائے معصوم نہیں سننا چاہ رہے ہیں تو آپ اس لحاظ سے رجوع ہی نہیں ہوں گے. جو یہ کہتے ہیں کہ مولانا آپ کی رائے کیا ہے بیان کیجیے, آپ اس مسئلے میں کیا کہتے ہیں یہ بیان کیجیے, یہ پوچھنا غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ اس لیے کہ ہماری رائے پوچھنا ایسے ہی ہے جیسے آپ کسی عام دکاندار سے یا کسی چپراسی سے کوئی مسئلہ پوچھ رہے تمہاری یہاں رائے کیا ہے بتاؤ, اس دونوں میں کوئی فرق نہیں. اگر آپ ہم سے یا کسی بھی عالم سے مسئلہ پوچھ لیں, آپ اپنی رائے بیان کیجیے, تو اس کا مطلب شخصی رائے نہیں ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے روایت اور آیت کی مدد سے کیا سمجھا ہے, حکم شرعی کیا ہے اور حکم معصوم کیا ہے, وہ آپ بیان کیجیے. اگر حکم معصوم سننا آپ سے غرض نہیں ہے تو آپ سے جو پوچھتے کسی اور سے پوچھ لیتے. آپ سے پوچھنے کا مطلب آپ کی شخصی رائے دریافت کرنا نہیں ہے بلکہ حکم معصوم کو آپ کی زبان سے سننا ہے. اگر حکم معصوم سننا نہیں ہے تو عالم سے رجوع ہونا غلط ہے. مجتہد سے رجوع ہونے کا مطلب یہی ہے کہ آپ حکم معصوم سننا چاہ رہے ہیں, حکم امام زمان سننا چاہ رہے ہیں, حکم رسول سننا چاہ رہے ہیں, حکم اسلام سننا چاہ رہے ہیں, حکم شریعت سننا چاہ رہے ہیں, ورنہ مجتہد سے رجوع ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آپ کا مجتہد سے رجوع ہونا خود اس بات کی دلیل ہے کہ آپ امام کا حکم معلوم کرنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ آپ خود سے معلوم نہیں کر پا رہے ہیں, لہٰذا ہم نے آپ سے رجوع کیا ہے تاکہ آپ کی شخصی رائے دریافت کرنا ہمارا مقصد ہے. لیکن بعض لوگ زور زبردستی یہ کرتے ہیں کہ آپ اپنی رائے بیان کیجیے, تو اپنی رائے کیسے بیان ہو سکتی ہے؟ کہتے ہیں ان کی رائے تو یہ ہے اس مسئلے میں. کچھ لوگ مخالف ہوئے ہوئے ان کا نظریہ ہے, ایسا ہوئے آپ یہ پوچھیں کہ یہ نظریہ کا مولانا کیا ہے, آپ نے کون سی کتاب پڑھ کر یہ فکر بنائی ہے, کون سی روایت اس فکر کے پیچھے کون سی روایت کا آپ نے پڑھی ہے, وہ روایت ہمارے سامنے پیش کیجیے جس نے آپ کا یہ ذہن بنایا ہے, جو رائے آپ نے قائم کی ہے اس رائے کے پیچھے اصل مولانا کیا ہے. کیونکہ رائے بغیر مولانا کے نہیں ہو سکتی ہے, فتویٰ کے پیچھے مولانا ہونا ضروری ہے, اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حدیث روایت عادت پیچھے ہوتی ہے. خود دیکھ نہیں رہے تو اسے مسائل اس لیے کہ آپ سہل کرنے کے لیے, ورنہ آپ روایت نہیں لکھتے تو سمجھنا دشوار ہو جائے گا. فائدہ ہی کیا ہوا کہ آپ لوگوں کو عام
آسان طریقے سے سمجھایا جا سکتا ہے. اس دور میں جس کو روایت پیش کرنے جاتی تھی، آج کے دور میں روایت کا مفہوم پیش کیا جاتا ہے. ممنون روایت اگر آپ پیش کی جائے تو بہت مشکل ہے. شیخ کے صدوق کے دور میں آواز کے دور میں کافی فرق ہو چکا ہے. تو اب ایک مسئلہ یہ ہے کہ فتویٰ صادر کر کے چھوڑ دیتا ہے، چاہے آپ اس پہ عمل کریں چاہے نہ کریں. زکات کا حکم یہ ہے، آپ اس پہ عمل کریں نہ کریں یہ آپ کی ذمہ داری. 300 مجتہدین ہیں، 400 مجتہدین ہیں، 1000 مجتہد ہو سکتے ہیں، تو وہ لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ صرف اتنا کر سکتے ہیں کہ حکم شرعی جو انہوں نے پڑھا ہے وہ بیان کریں گے آپ کے سامنے، لیکن عمل آپ سے نہیں کروا سکتے. اگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ فتویٰ صرف صادر کر دیا جائے اور اس کے اوپر عمل نہ کیا جائے، تو پھر فتویٰ صادر ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ قصاص ہم دے سکتے ہیں یہاں پر؟ جب قصاص نہیں دے سکتے ہیں تو قصاص کے مسئلہ کا فائدہ کیا ہے؟ میراث کی تقسیم اگر نہیں کی جا سکتی ہے تو میراث کی تقسیم کا فائدہ کیا ہے بیان کرنے کا؟ زکات کے احکام بیان کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ حج کے احکام بیان کرنے، جہاد کے احکام بیان کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ تو جہاد کے احکام بیان کیے جائیں یا نہ کیے جائیں، غنائم میں زندگی کی بحث کی جائے یا نہ کی جائے، امر بالمعروف کا مسئلہ چھیڑا جائے یا نہ چھیڑا، امر بالمعروف کرنا چاہیے. کچھ لوگ نماز پڑھ کے چلے جاتے ہیں، امر بالمعروف کتنے لوگ کرتے ہیں، جہاد کتنے لوگ کرتے ہیں، زکات کتنے لوگ دیتے ہیں، ہے نا؟ اب ہے مسئلہ پر صرف فتوے کا صادر کر دینا نہیں ہے، بلکہ فتوے کا اجرا کروانا ہے، عمل کروانا ہے. تو یہ عمل کروانا کس کے ذمہ داری؟ اگر یہ عمل میں نہ آئے تو اس کا مطلب یہ شریعت کے کئی ابواب کو ہم نے بند کر دیا. شریعت کا بیان کرنے کا کوئی فائدہ، عمل میں تو کوئی فائدہ نہیں. کتابوں میں لکھا ہے، عمل نہیں ہوگا تو امام کی دوہری ذمہ داری ہے. امام کا کام صرف فتویٰ بیان کرنا نہیں ہے، احکام کو بیان کرنا نہیں ہے، بلکہ احکام کا اجرا کروانا بھی امام کی ذمہ داری ہے. رسولوں کی ذمہ داری ہے کہ پیغام پہنچ، کیونکہ اس وقت پیغام آیا ہی نہیں تھا، اب تو پیغام آ چکا ہے. پیغام لانا کسی عالم کا کام نہیں ہے، امام کا کام پیغام اللہ کی طرف سے لانا نہیں ہے. امام کی ذمہ داری الگ ہے، رسولوں کی ذمہ داری الگ تھی، انبیاء کی ذمہ داری الگ تھی. 124,000 پیغمبر کیا کر رہے تھے؟ پیغامات لا رہے تھے، نئے نئے پیغامات لا رہے، پیغام دیتے تھے، پیغام پہنچاتے تھے، پیغام دیتے تھے، کیونکہ پیغام موجود نہیں تھا پہلے سے، پیغام آ رہا تھا. آدم علیہ السلام سے پہلے کون سا قانون تھا یہاں پر؟ نوح علیہ السلام سے پہلے کون سا قانون تھا؟ کون سی شریعت تھی؟ شریعت کس نے لائی؟ نوح علیہ السلام لے کے آئے. ابراہیم علیہ السلام شریعت لے کے آئے، موسیٰ علیہ السلام شریعت لے کے آئے، قانون لے کے آئے، نئی کتاب لے کے آئے. توریت موسیٰ سے پہلے کسی نے نہیں لائی، جناب موسیٰ نے توریت لائی، جناب عیسیٰ نے انجیل لائی، جناب عیسیٰ سے پہلے کسی نے انجیل کے مطالعے کو بیان نہیں کیا تھا. نئے قوانین، احکام، شریعت کے قوانین، قانون بن رہا تھا، قانون بن رہا تھا، پیغام آ رہا تھا. سارے انبیاء یہی کہہ رہے تھے، وہاں لے جائے انزل بلا، ہماری ذمہ داری اس پہنچا دینا ہے. ہمارا کام حکم شرعی بیان کر دینا ہے کہ اللہ نے پیغام تم تک پہنچایا ہے، اب عمل کریں کہ نہ کریں، یہ کام رسولوں کا نہیں ہے، یہ کام انبیاء کا نہیں ہے. لیکن ایک مرحلہ ایسا آیا کہ جب اس پیغام پر عمل کرتے کرتے قوم تشکیل پائی، جب قوم تشکیل پائی تو امت جب تشکیل پاتی ہے تو امت کے لیے امام کی ضرورت ہوتی ہے. تو انہی رسولوں میں سے کچھ رسولوں کو امام بنا دیا گیا کہ انہی جاہلوں کا لننا سے امام آ کہ اے ابراہیم، ہم تم کو اس ساری دنیا انسانیت پر امام قرار دیتے ہیں. آپ نبی بھی تھے، رسول بھی تھے، نبوت کی ذمہ داری الگ تھی، رسالت کی ذمہ داری الگ تھی، امامت کی ذمہ داری اور اضافہ ہوئی. یعنی جو پیغام آپ نے پہنچایا ہے اس پیغام کا فائدہ کیا ہوگا اگر اس پیغام پر عمل نہ کروایا جائے؟ تو اب پیغام پہنچانے کا فائدہ یہ ہے کہ لوگ اس پر عمل کریں. لیکن جب عمل کرتے کرتے امت
جب ایک امت تشکیل پاتی ہے تو امت کے قوانین بنائے جاتے ہیں اور اس امت کے قوانین کو اجرا کروانا پڑتا ہے، یہ امامت کی ذمہ داری ہے۔ یہی ذمہ داری رسول اکرم تک بھی آئی کہ رسول اکرم نے پیغام نہ صرف پہنچایا بلکہ اس کے بعد امت تشکیل دی۔ جب امت تشکیل دی تو اس امت کی امامت کی، تو آپ نے حکومت تشکیل دی، قانون کا اجرا کروایا، قصاص کا احکام نافذ ہوئے، نبی کریم نے دیات کے احکام کو نافذ کیے اور شہادت کے احکام خود نبی کریم جو ہے عمل کرتے رہے، تو سارے مسائل کو نافذ کیے۔ زکات کا صرف حکم نہیں دیا، عاملہ نے زکات کو مقرر کر کے لوگوں سے زکات وصول کیے، بیت المال تشکیل دیے، جہاد کیے، جہاد کے احکام دیے، ہتھیار دیے، میدان میں لشکر لائے، جنگ ہوئی، جنگ بدر ہوئی، جنگ احد ہے نا، صرف جہاد کے احکام نہیں پیش کیے، جہاد کیا، جہاد کی امامت کی۔ یہ اجرائے احکام معاشرے میں نافذ کرنا یہ امامت کی ذمہ داری تھی۔ تو اب غدیر میں یہ مسئلہ پیش آیا تھا کہ آپ پیغام تو پہنچا دیے، اب اس پیغام پر عمل کروانا ہے یا نہیں ہے۔ اب جو سلسلہ ختم ہو رہا ہے وہ سلسلہ نبوت و رسالت کا ختم ہو رہا ہے، سلسلہ امامت کا نہیں ختم ہو رہا ہے، اجرائے احکام کا سلسلہ باقی رہنا ہے۔ جب اجرائے احکام کا سلسلہ باقی رہنا ہے تو آپ بغیر ایمان کے تعین کے امت کو کس کے حوالے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ کہا آپ کو رکنا ہوگا، صرف پیغام پہنچا کے چلے جانا کہ آپ کی ذمہ داری نہیں ختم ہو گئی، کہ آپ نے مقام مقام بنا میں یہ کہا کہ میں نے نماز کے احکام کو پہنچایا کہ نہیں پہنچایا، روزے کے احکام کو پہنچایا کہ نہیں پہنچایا، حج کا حکم پہنچایا کہ نہیں پہنچایا، زکات کا حکم پہنچایا یا نہیں پہنچایا، جہاد کے احکام کو پہنچایا یا نہیں پہنچایا، مناظر کے حق حج کو پہنچایا یا نہیں پہنچایا۔ ختم ہو گئی تھی ذمہ داری، بس سلام کے لیے نبی جا رہے تھے، اللہ نے آواز دی کہ رسول رک جاؤ، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالت، اے رسول رک جاؤ، اگر تم نے اس پیغام کو نہیں پہنچایا تو گویا تم نے کار رسالت کو انجام ہی نہیں دیا۔ اس کار رسالت کا پہنچانا کیا معنی رکھتا ہے جب وہ مرحلہ عمل میں نہ آئے، مرحلہ اجرا میں نہ آئے؟ تم چلے جاؤ گے، قانون کس کے حوالے ہوگا؟ قانون پر جیسے چاہے گا ویسے عمل کر لے گا، قانون کی تب وہ دھجا ہوگا، قانون کا مذاق اڑایا جائے گا، جب کوئی جشن ہوگا قانون کا رب والا ہوگا تو قانون پر عمل کیسے ہوگا؟ قانون کو اگر رکھ دیا جائے اے اللہ تو کیا قانون خود اپنے آپ کو منوا دے گا، یا اس قانون کے لیے منصف کا ہونا اور اس لیے قانون کا ہونا ضروری ہے، جج کا ہونا؟ رسول کو قانون چھوڑ کے جا رہے تھے، اللہ نے کہا قانون چھوڑ کر رہے ہو تو جج کو بھی چھوڑنا ہوگا۔ قانون عدالت بغیر جج اور بغیر منصف کے نہیں ہو سکتی، قاضی کون ہوگا، امام کون ہوگا؟ بغیر تعین میں امامت کے آپ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ مسئلہ یہ ہے، مسئلہ غدیر ہواؤں میں اڑا دیا گیا، مسئلہ غدیر در حقیقت مبنی فکری ہے، ہماری فکری بنیادیں غدیر سے وابستہ ہے۔ اس کا غدیر کا کام ہے احکام کو معاشرے میں ہمیشہ نافذ رکھنا، یہ امامت کی ذمہ داری ہے۔ اس ذمہ داری کو نبھایا سارے ائمہ نے، لیکن مسئلہ یہ رہا کہ اس اجرائے احکام کے لیے حکومت کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ حکومت جب تک نہیں ہوگی زکات وصول کیسے کیا جائے گا، قصاص کا حکم کون دے گا؟ حاکمان وقت قصاص کا حکم دیتے رہے، دیات کا حکم دیتے رہے، جہاد کا حکم دیتے رہے، یہ قانون جہاد جو نبی چھوڑ کے گئے تھے اس پر اجرا کون کروا رہے تھے؟ اور یہ اجرائے قانون کی ذمہ داری نبی نے کس کے حوالے کی تھی؟ اصل مسئلہ یہ ہے لوگوں نے مجرم کو لے لیا، قانون کو چھوڑ دیا، کیسے سمجھ میں آئے گا تشیع جب تک کہ آپ قانون کے ذریعے سے گزری قانون کو سمجھنے کی کوشش نہیں کریں گے؟ مسئلہ قانون کا ہے کہ یہ قانون پر عمل کون کروائے گا؟ اس قانون کے تحفظ کے لیے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ امام حسین حکومت اسلامیہ کے قیام کے لیے کربلا گئے تھے، لوگ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، امام حسین اور حکومت، امام حسین حسین اور سلطنت؟ بات یہ ہے عزیزان گرامی، حکومت کا مطلب حکومت اور سلطنت و اقتدار نہیں ہے۔ اگر اقتدار کا مطلب ہے تو اقتدار کے لیے حسین نہیں جا رہے ہیں، لشکر کشی اگر مقصد ہے تو لشکر کشی کے لیے حسین نہیں جا رہے ہیں۔ مسئلہ قانون اسلامی کے تحفظ اور اس کی اجرا کا ہے، اجرا کون کروائے گا بغیر حسین کے؟ جہاد کا
تحكم قوم دے گا مگر حسین کی میراث کی تقسیم بیت المال کی تقسیم کس کے ہاتھوں سے ہونا ہے یہ ہے مسئلہ اس کے لیے سارے ائمہ نے جدوجہد کی سارے ائمہ اجراء احکام کرتے تھے یہ سلسلہ آگے بڑھتے ہوئے امام امام زمانہ تک پہنچنا ہے امام زمانہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ حکومت اسلامی کا اجرا ہو قانون بنے یہاں پر نظام حکومت تشکیل پائے یہاں پر سارے نظامات قاتل کا تختہ الٹنا امام کا مقصد ہے اگر آپ کہتے ہیں کہ مقصد کربلا کا نہیں تھا تو جو مقصد کربلا کا نہیں ہو سکتا وہ وقت کے حسین کا بھی نہیں ہو سکتا جو نظریہ کل کے حسین کا تھا وہی نظریہ آج کے حسین کا بھی ہے کوئی فکر نہیں بدلے گی کوئی نظریہ نہیں بدلے گا نظام حکومت کا قیام یہ مقصد ہے اور سارے قاتل حکومتوں کا تختہ الٹنا یہ مقصد ہے یزیدان وقت کا خاتمہ یہ مقصد ہے اس کے باوجود بھی کچھ لوگ زکات نہیں دیں گے اس کے باوجود بھی مسلمان کچھ لوگ جو ہے وہ گناہ کرتے رہیں گے الگ مسئلہ ہے لیکن گناہ گاروں کو تمغہ نہیں دیا جائے گا دور امامت میں باطل حکومت اور عادل حکومت کا فرق کیا ہے عادل حکومت وہ ہے کہ جہاں پر ظالموں کو ان کے ظلم کی سزا دی جاتی ہے اور مظلوموں کو انعامات سے نوازا جاتا ہے مظلوموں کو ان کا حق دیا جاتا ہے یہ عادل حکومت ہے اور ظالم حکومت وہ ہے جہاں حکم شریعت کا نفاذ نہیں ہوتا ہے اب امام کا کام حکومت عدل و انصاف قائم کرنا ہے غیبت امام میں یہ ذمہ داری کس کی بنتی ہے کہ احکام الہیہ کا اجرا کروایا جائے یا یعنی اس وقت جہاد کے حکم کو بند کر دینا چاہیے باب جہاد کو تالا لگا دینا چاہیے باب میراث پہ تالا لگا دینا چاہیے اور بیع و شراء کے احکام پہ تالا لگا دینا چاہیے زیاد کے احکام پہ تالا لگا دینا چاہیے امر بالمعروف کے احکام پہ تالا کرنا کیا چاہیے صرف نماز روزہ ختم سارے مسلمان یہی تو کر رہے ہیں شیعہ یہی تو کر رہے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں روزہ رہتے ہیں اس کے بعد حج تو بھی زندگی میں نہیں پڑھتا زکات کوئی نہیں دیتا اس کا کوئی نظام نہیں ہے جہاد واجب نہیں ہے امر بالمعروف کوئی نہیں کرتا ختم ہو گئی بات میراث زیاد ہو تو اجارے کے احکام کچھ نہیں شریعت تو کچھ بھی نہیں جب شریعت ہی نہیں ہے اور شریعت تو عمل ہی نہیں کرنا ہے تو مشتہد جس کا ہم کام فتوا جس کا ہم کام خطبے کا بچہ یہ سب مزاق ہے یہ سب جو ہے وقت گزاری ہے اس لیے یہ بچے چائے خانوں میں ہوتی ہیں ہوٹلوں میں ہوتی ہیں چبوترے پر ہوتی ہے کیوں اس لیے کہ یہ عمل میں نہیں ہے جن لوگوں کو عمل کرنا نہیں ہے وہ صرف بحث بہائے بحث کرتے ہیں اخباریت کسے کہتے ہیں مستحد کون ہوتا ہے یہ صرف بحثیں ہیں آپ یہ عمل میں کچھ نہیں ہے کیونکہ آپ عملی طور پر ان تمام احکامات پہ تالے کوٹ لگا چکے ہیں پہلے سے شریعت بند ہو چکی ہے شریعت کو آپ نے سہرا دیا ہے شریعت کے شریعت کو قرآن کو غلاف میں لپیٹ کے آپ نے سہرا دیا ہے اور اس کو جو ہے نظر کر دیا ہے اور تقدس سے چھوم کے اس کو تاجے کی زینت بنا کے رکھ دیا ہے شریعت سے آپ کا کوئی تعلق بھی نہیں ہے یہی صورت حال چلتی رہی لیکن کوشش سارے مراجع نے یہی کیا کہ ہم فتوا دیتے رہیں گے عراق میں فتوے صادر ہوتے رہے حکومت مذہب بکر کے حال میں تھی حکومت سلطان کے حال میں تھی شیعہ کیا کرتے تھے میراث کی قسمیں ہوتی تھیں شیعوں کے پاس زکات وصول کیا جاتا تھا شیعوں سے جہاد واجب تھا عراق کے شیعوں پر کیا تھا شہر دوسری سے لے کے آئے ہوتا پوری تک مراجع کی تاریخ رہی یا نہیں رہی عراق کی سرزمین پر فتوا اسرائیل احکام کے لیے حکومت اسلام
کوشش نہ کی جائے. اب کامیاب ہونا اس کوشش کا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, لیکن اجرائے احکام کے لیے باہر آنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. یہ سمجھ کر گھر میں بیٹھ جانا اور دیوان خانے سے فتوے کو صادر کرنا یہ مجتہدین کی ذمہ داری نہیں ہے, بلکہ امام کی غیبت میں ان کے مشن کو آگے بڑھانا, ان کی آرزو اور تمناؤں کو پورا کرنا, یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو آپ کہا کہ احکام شریعہ کے نفاذ کے لیے آگے بڑھنا ہے, یہ کام ہے ولایت فقیہ کا. اسی کہتے ہیں ولایت فقیہ, ولی فقیہ اسے کہتے ہیں جو فتویٰ دے وہ مجتہد ہوتا ہے, جو اس فتویٰ پر عمل کرائے اسے ولی فقیہ کہتے ہیں, اسے ولایت فقیہ. آج کو بلاسٹ ہو رہا ہے, کون کروا رہا ہے؟
خود العرابیہ کروا رہی ہے، اس کے نفت سے زیادہ اس کے جو ہے پارلیمنٹ کے ارکان ہیں وہ کروا رہے ہیں، اور جو نائب صدر تھا الحاشمی وہ پکڑا گیا ہے اسی کیس میں، کہ الحاشمی جو نائب صدر تھا وہی بم بلاسٹ کروا رہا تھا عراق میں. تو کون بہتر ہے؟ جو ہم بتایا ہوگا شاہ بہتر ہے یا امیری بہتر ہے، سامنے جائیے صاحب بہتر ہے یا اوباما بہتر ہے، آپ کیا فیصلہ کریں گے؟ آپ کے یہاں ان کو نہیں مانتے تو کس کو مانتے ہو؟ ان کے لیے سارے وقت کے سارے مستحدین اور سارے فتوا دینے والوں نے کہا کہ یہ بہتر طور پر اجرائے فتوا کروا سکتے ہیں. مجری کو یہ ہونا چاہیے نا، سپریم کورٹ کی جج کتنی جج رکھیں گے آپ؟ مملکت میں کتنے لوگ احکام کا اجرا کرائیں گے؟ فتوے تو ہزار لوگ دے سکتے ہیں، 10,000 لوگ فتوا دے سکتے ہیں، لیکن اجرا فتوا کتنے لوگ کروائیں گے؟ نافذ کتنے لوگ کروائیں گے؟ ایک ہی آدمی نافذ کروائے گا. سارے لوگ فتوا دیں گے اور کہیں گے کہ ہم فتوا دے رہے ہیں آپ اجرا کروائیں گے، کیونکہ آپ میں حکومت تشکیل دی ہے، آپ کے ہاتھ میں طاقت ہے، آپ کے مسئلے کو اجرا، آپ زکات وصول کر سکتے ہیں، آپ زکات وصول کیجیے، آپ جہاد کروائیے. حتیٰ یہ بڑی فقی میں اتنی اتھارٹی پائی جاتی ہے کہ وہ ابتدائی جہاد کا حکم دے سکتا ہے. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ مطلب یہ ہے کہ احکام اس وقت تک ہوتے رہے، یعنی جہاد ابتدائی اس وقت تک ہوگا رہے جب تک کہ امام نہیں آئیں گے، یعنی امام کے غائب ہونے میں سارے مسائل ختم ہو جائیں، یہاں تک کہ لوگ نماز جمعہ چھوڑ چکے تھے. آپ کو شیعہ ہے نا، بزرگ شیعوں سے پوچھئے کتنے لوگ جمعہ پڑھتے تھے پہلے؟ شیعوں نے جمعہ نہیں تھی. کیوں؟ اس لیے وہ کہتے تھے کہ امام زمان آئیں گے تو امامت کریں گے جمعہ. نماز عید اس وقت واجب ہوگی جب امام آئیں گے وہ خطبہ دیں گے، جمعہ کا خطبہ امام دیں گے، اور امام جمعہ امام پڑھیں گے تو ان کے حکم سے نماز جمعہ قائم ہوگی. اب کوئی جو ہے نماز جمعہ نہیں ہو سکتی، اب کوئی میراث نہیں، اب کوئی قصاص نہیں، اب کوئی احتیاط، کوئی احکام نہیں، کوئی شدت نہیں. عزیزہ یہ مسئلہ ہے، دو اس وقت مسئلے ہیں، ایک مسئلہ نیچے سے آ رہا ہے، ایک مسئلہ اوپر سے آ رہا ہے، ایک مسئلہ اخباریت کا ہے، اور یہ دونوں ہمارے اپنے ذاتی مسئلے ہیں، اس لیے ہم آپس میں حل کر سکتے ہیں، بغیر جھگڑے کے حل کر سکتے ہیں، بہت آسان طریقے سے حل کر سکتے ہیں، اس میں نہ لڑنے کی ضرورت ہے نہ جھگڑنے کی ضرورت ہے، ایک مقصد فکر ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہاں حیدرآباد میں جو اخباریت شروع ہوئی، حیدرآباد میں اخباریت جو شروع ہوئی 1984 میں شروع ہوئی، یہ جو ہے اخباریت نہیں ہے. جیسا کہ آپ سے عرض کیا جا چکا ہے، اخباریت اجتہاد کا متبادل راستہ ہے، مرجعیت کے خلاف آواز نہیں ہے. کسی بھی اخباری عالم نے مجتہد کو گالی نہیں دی ہے، مجتہد کے خلاف آواز نہیں اٹھائی ہے، لیکن حیدرآباد کی اخباریت کو جنم ہی اس لیے دیا کہ جو اجتہاد جو شیعت میں پھیل چکا ہے اس کے اثر کو ختم کرنا یہ تمہارا کام ہے. تو انہوں نے اس لفظ اخباریت کا فائدہ اٹھا کر مراتب پر نام کام کرنا شروع کیا. آیت اللہ خوبی کو لعنت بھیجا، آیت اللہ خوبی کا لعنت بھیجا، تمام مراتب پر لعنت بھیجا، اس وقت لعنت بھیجتے ہیں. ہم نے کہا منظر فکر ہو تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن لعنت کرنا، مراتب کو لعنت کرنا یہ غلط طریقہ ہے، یہ غلط روش ہے. لیکن انہوں نے مرجعیت کے خلاف نہ صرف فکری جنگ چھیڑی بلکہ گالی گلوچ شروع کر دیا. یہ گالی گلوچ جو ہے یہ دو فرقوں میں بانٹ دیا، دو فرقوں کو، اور ایک دوسرے کی مجلسوں میں جانا بند کر دی. لیکن اس فکر کو انہوں نے بمبے میں پھیلانے کی کوشش کی، اور پورے، کیونکہ بمبے میں جب تک فکر نہیں آئے گی پورے ہندوستان میں نہیں پھیلیں گی. بمبئی فکر کا کیا واحد تھا شیعوں کے لیے کہ یہاں سے پورے ہندوستان کے لوگ بمبئی آتے ہیں، جب تک کہ بمبئی میں مسئلہ مطرح نہیں ہوگا پورے ہندوستان میں نہیں پہنچے گا. لہٰذا اخباریوں کی کوشش یہ ہے کہ بمبئی میں مسئلہ اخباریت کو لایا جائے تاکہ جو ہے شمال ہندوستان اور لکھنؤ کی سرزمین تک اس آواز کو پہنچایا جا سکے. تو اب اس میں ملن لوگ زیادہ شریک ہوں گے، کیونکہ یہ مسئلہ انہوں نے اب اخباریوں کے پاس مبنی فکری تو کچھ تھا نہیں، دینے کی نظریہ تو کچھ بھی نہیں، صرف گالی دینا ہے، اس کے علاوہ اور کیا فکر ہے آپ کی؟ تو کچھ نہیں ہے. اور جب فکر
شکر بیان کرنے لگے تو کہا کہ علی ہی خدا ہے، ہے علی رب بے شک. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو جملے کہیں گے تو جاہل لوگ اور نچلا طبقہ جتنا بھی ہے وہ سب آ جائے گا، اور اس پہ فائدہ یہ ہے کہ جو گنہگار لوگ منہ چھپائے ہوئے کونوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو نماز اور روزہ نہیں کرتے ہیں، شراب اور کباب پر مبتلا ہیں، وہ علی کے نام پر باہر آ جائیں گے اور ان سے یہ کہا جائے گا قبر کے باہر سب کچھ کر لو، قبر کے اندر علی علی. تو یہ سارے لوگ جو منہ چھپائے بیٹھے تھے وہ سارے اخباریت سے گرمی کا ہو گئے، اور اخباریت ضرور پھیلے گی، ممبئی میں بھی پھیلے گی، شمالی خطے میں بھی پھیلے گی. کیوں پھیلے گی؟ اس لیے کہ جو گناہگار لوگ منہ چھپائے بیٹھے ہیں ان کو دندناتے ہوئے معاشرے میں آنے کا موقع مل جائے گا. وہ کہیں گے ہم گناہگار ہوں گے، گناہگار ہے مگر ذاکر حسین کا ہے، ہم لاکھ گناہ کر لیں گے مگر مولا ہی ہے علی والے ہیں. تو اب انہوں نے یہ فکر لینے کے لیے شیخیا کا سہارا لیا. شیخیا کیا ہے؟ مگر وقت نہیں کہ تمام تفصیلات میں جاؤں. شیخ زید الدین الحصاری نام کا ایک شخص الحصا میں پیدا ہوا تھا، امامہ رکھتا تھا، اپنے کو عالم دین کہتا تھا. اس انقلاب سے بہت پہلے کی بات ہے، شیخ زید الدین الحصاری نے ایک مسئلہ شروع کیا، اس نے علی خدا ہے کا نظریہ پیش کیا سرزمین سعودی عرب میں حسا میں. تو اب اس فرقے کا نام ہے شیخیہ. اب شیخیہ کے مسلک کے لوگ کیوں رہے، لیکن کتابیں ضرور ہیں. انہوں نے اپنے ایک اردو زبان میں اس کی کتابوں کا ترجمہ بھی ہوا، اور کچھ کتابیں لے کے وہ حیدرآباد ہے علی صابنی کے ذریعے سے اس نے جو ہے اخباریت کو شیخیہ مسلک کا نظریہ پیش کیا. اس شیخیہ مسلک کے نظریے کو لے کے لوگ وہ آگے بڑھے. اب جو ہے کوئی اس میں فکر نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. جو بیچارے مرحوم ریاض الدین رضا صاحب سے ان کا بھی انتقال ہو گیا، اب ان کے کا بچہ زبردست چیز کو لے کے آگے بڑھ رہا ہے. اس کے اندر جو ہے وہ بہت سارے لوگ جو ہے اس سے جڑ گئے، اپنے آپ کو اخباری کہنے لگے، اور ہندوستان کے مشہور مرحوم ذاکر کے بیٹے بھی اس میں شریک ہو گئے. اس طرح سے انہوں نے آگرہ میں اپنا گڑھ بنایا. آپ کو ممبئی کے اٹیک کرنے والے ہیں، اس لیے ممبئی کے بعض لوگ پریشان ہیں کہ اخباریت کا مقابلہ کیسے کیا. یہ ایک مسئلہ ہے، مگر یہ مسئلہ زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ یہ مسئلہ جہالت سے تعلق رکھتا ہے، جاہلوں سے تعلق رکھتا ہے. لیکن انجمن حجتیہ اور ایسوسیشن کا جو مسئلہ ہے، یہ تعلیم یافتہ طبقے سے تعلق رکھتا ہے، پڑھے لکھے طبقے سے تعلق رکھتا ہے، اور اس کا نقصان کم ہے. ایسوسیشن کا زیادہ نقصان نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ یہ پڑھے لکھے لوگوں سے تعلق رکھتا ہے، اور یہ گناہ معاف نہیں کرتا ہے، گناہ گاروں کو اپنے سے قریب نہیں کرتا ہے، بلکہ پڑھے لکھے لوگوں کو انویسٹ کرتا ہے، سمجھدار لوگوں کو اپنے قریب کرتا ہے، اور کتاب کی بات کرتا ہے، حدیث کی بات کرتا ہے، روایت کی بات کرتا ہے. صرف مسئلہ ولایت فقیہ کو نہ سمجھنا ہے. یہ ولایت فقیہ کا نہ سمجھنا جو ہے وہ انجمن حجتیہ کا جو نظریہ ایران میں تھا اس سے لیا گیا ہے. انجمن حجتیہ درحقیقت انقلاب سے پہلے شروع ہوئی تھی، اور یہ جو ہے بہائیت کے مقابلے میں شروع ہوئی تھی. جب بہائیت کے مقابلے میں انجمن حجتیہ کا مسئلہ آیا، بڑے بڑے علماء اس میں شریک ہو گئے تھے. کچھ دنوں تک امام خمینی نے بھی اس کی مدد کی، وہ بعد میں معلوم ہوا کہ ان کے نظریہ میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، تو انہوں نے ساتھ چھوڑ دیا. اور انجمن حجتیہ سے وابستہ جو اشخاص تھے وہ ایک ایک کر کے نکل گئے، اور جو نکلے وہ بڑی بڑی شخصیتیں بنی. انہوں نے تربیت کا اور ایک مرکز قائم کیا تھا انجمن حجتیہ کے نام سے. غلام علی حداد جو ہیں وہ بھی انجمن حجتیہ کے رکن تھے. بڑی بڑی شخصیتیں جو اس وقت ایران میں ہیں وہ جو ہے کمال سراج جو وزیر خارجہ تھے وہ انجمن حجتیہ کے رکن تھے. انجمن حجتیہ سے بڑے بڑے لوگ نکلے. وہ لوگ جو ہے انقلاب کے بعد سمجھ گئے اور اس حالات کو سہڑ گئے. ان میں اس انجمن حجتیہ میں تین گروپ ہو گئے. ایک گروپ انقلاب کا موافق ہو گیا، ایک ساکت ہو گیا، اور ایک مخالف ہو گیا. ان کا مسئلہ صرف جو ہے ولایت فقیہ کے نظریے سے تھا، کہ ولایت فقیہ کے نظریے کو تو اصل شروع ہوا تھا بہائیت کے مقابلے میں. بہائیت سے کچھ چیزیں انہوں نے سیکھ لی. مثال کے طور پہ بہائیت میں جو ہے کوڈ لفظیں استعمال کی جاتی تھی، انہوں نے بھی جو ہے کوڈ الفاظ کا استعمال شروع کیا. بہائیت نے علماء کا استعمال نہیں کیا تھا، عام کوڈ پینٹ والے لوگوں کو جو ہے دین میں فائدہ اٹھانے کے لیے کہا تھا. محمد علی کی نام کا ایک شخص باب اللہ کہہ کے اپنے کو بہائیت کا دعویٰ کیا تھا، آخر پہ مہدی موعود کہنے لگا تھا کہ میں ہی بنی مہدی موعود ہوں. تو اس فکری اس بہائیت کے بہائیت اتنی پھیل رہی تھی ایران میں، اور اتنے لوگ گمراہ ہو رہے تھے، محمد علی کو مہدی موعود سمجھ رہے تھے. تو ایک گروپ شروع ہوا اس کے مقابلے میں، اور انہوں نے
اس کا مقابلہ کیا، ٹرڈ کے مقابلہ کیا، انجمن مجدیہ کے نام سے انہوں نے فکری بنیاد قائم کی، لیکن کچھ طریقے ان کے اپنا لیے، جیسا کہ جو ہے اپنے دروس کو مخفی رکھنا، یا مثال کے طور کے اوپر جو ہے اپورٹمنٹ والے لوگوں سے فائدہ اٹھانا، ایک دو عالم سے لیکن اکثر علماء سے کم کام لینا، یہ سب بہائیت کی چیزیں انہوں نے سیکھی بہائیت سے مقابلہ کرنے کے لیے. لیکن اس کے بعد میں ان میں پھوٹ پڑی، ان میں سے کئی لوگ نکل گئے انجمن مجدیہ چھوڑ کر، اور وہ انقلاب کے بہت بڑے حامی بنے، وزیر خارجہ بنے، بڑے بڑے عہدوں پہ پہنچے، آج بھی موجود ہیں جو انجمن مجدیہ سے تعلق. اور آپ کو میں یقین دلاتا ہوں کہ دن آئے گا کہ ایسوسی ایشن کو سب قسم ولایت قائم ہو جائیں گے اور ولایت فقیہ کو مان دیں گے. اس میں سے شاید کچھ لوگ جو ہے انکار کریں، لیکن اکثریت ولایت فقیہ کو تسلیم کر لے اور حالات کو مجبور کر دیں گے کہ وہ ولایت فقیہ کو تسلیم کر لیں. کیونکہ اب 30 سال کا فاصلہ ہو گیا ہے، انقلاب سے پہلے کسی کو یقین نہیں تھا کہ انقلاب جس بھی جائے گا. انجمن مجدیہ یہ کہتی تھی کہ انقلاب قحطی سے پہلے جو بھی پرچم اٹھائے گا وہ ناکام ہو جائے گا، ہر تحریک ناکام ہو جائے گی، اور اسلامی احکام کے نفاذ کا پرچم، حکومت اسلامیہ کا پرچم، یہ امام کی ذمہ داری ہے. جو بھی یہ اٹھائے گا، یہ علم اٹھائے گا، وہ ناکام ہو جائے گا. یہ تحریک جو شروع ہوئی ہے، یعنی امام خمینی کی جو تحریک ایران میں شروع ہوئی ہے، یہ ناکام ہو جائے گی. انجمن مجدیہ کے علاوہ وہ کہتے تھے کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ روایتوں میں آیا ہے کہ امام مہدی سے پہلے جو بھی خیال میں حکومت عمل میں آئے گا وہ باطل ہے، جو بھی پرچم اٹھائے گا وہ باطل رہے گا. لیکن یہ ان کے لیے کہا گیا جو امام کی فکر کے مقابلے والے لوگ ہیں، نہ یہ کہ وہ لوگ جو امام کا مقدمہ فراہم کرنے کے لیے آئے، جن کا کہنا یہ ہے کہ حکومت امام زمان قائم کر رہے ہیں اور امام کے نظریات کو بے قید ہی نافذ کریں گے، اور آپ صرف جو ہے ان کے نوکر ہیں اور آپ ان کی فکر کو اجرا کر رہے ہیں، ان کے مقابلے میں نہیں آ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ فکر ناکام ہونے والی ہے، لیکن یہ ناکام نہیں ہوئی. 30 سال گزر گئے، یہ فکر ناکام نہیں ہوئی. تو اس کی اکثر لوگ اپنا نظریہ بدل چکے ہیں، اس وقت اکثریت انجمن مجدیہ کی ختم ہو چکی، چند ہی لوگ شاید باقی رہ گئے لیکن اکثریت ختم ہو چکی. تو اس بات کا یقین ہے کہ آئندہ بھی ایسوسیشن اتنا اقدام اٹھائے گی. ابھی وہ آثار پیدا ہو گئے ایسوسیشن میں کہ اب وہ ولایت فقیہ کے لیے راستہ ہموار کر رہے ہیں، بلکہ ان کے لیڈر اس بات کے قائل ہو رہے ہیں کہ ولایت فقیہ کو ہم تسلیم کر دیں گے، اور یقیناً ایک دن اعلان ہو جائے گا. اب مسئلہ یہ کہ جس دن یہ اعلان ہوگا اس دن وہ سکوت ٹوٹے گا. وہ سکوت ان کا یہ ہے کہ ظلم اگر ہو رہا ہے تو ہم سیاسی چیزوں میں مداخلت نہیں کریں گے. میں نے کئی بار یہ کہا کہ بھائی کیا کہہ رہے ہیں کہ مسئلے میں آپ آواز نہیں اٹھائیں گے تو ہم نہیں اٹھائیں گے. آپ لبنان کے مسئلے میں حزب اللہ کی حمایت میں ایک بیان اخبار میں دیں گے تو نہیں دیں گے. ہم سیاسی مسائل میں کچھ نہیں بولنا چاہتے کہ انجمن مجدیہ کا موقف تھا انقلاب سے پہلے. بعض لوگ شان سے ملے ہوئے تھے انجمن کو بچانے کے لیے، اور یہ کہتے تھے ہم سیاسی چیزوں میں مداخلت نہیں کریں گے. تبھی شان نے انجمن مجدیہ کو باقی رکھا تھا. اگر سیاسی چیزوں میں مداخلت کرتے تو پھر یہ ختم ہو جاتا. اور بعض اور ان کی ایک ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر ہم سیاسی مسائل میں مداخلت کریں گے تو انجمن مجدیہ ختم ہو جائے گی. اگر انجمن مجدیہ ختم ہو جائے گی تو بہائیت پھیل جائے گی. بہائیت سے مقابلہ کرنے کے لیے ہمارا ٹکے رہنا ضروری ہے. اگر ہم ہٹ گئے تو بہائیت پورے کام کے چھا جائے گی. لہٰذا اگر ہمارا رہنا ضروری ہے اور رہنے کے لیے شاہ سے ہاتھ ملا کے رہنا ضروری ہے، ورنہ شاہ ختم کر دے گا انجمن مجدیہ. یہ وہ فکری بنیاد تھی انجمن مجدیہ کی، جس کی وجہ سے وہ سیاسی حالات سے میں دخل نہیں دے رہے تھے اور اپنے آپ کو مرفہات رکھنا چاہتے تھے، جھگڑوں سے دور رہنا چاہتے تھے، ظلم و تشدد سے دور رہنا چاہتے تھے، ظالموں کے خلاف آواز نہیں بلند کرنا ہے، مظلوموں کی حمایت بھی اتنی کرنا ہے جتنا شاہ کہتا ہے. اور جب امام خمینی نے تحریک شروع کی تو انجمن مجدیہ نے مخالفت کی کہ آپ کیوں کر رہے ہیں، انجمن مجدیہ بند ہو جائے گی، آپ کی تحریک دم توڑ دے گی، آپ کامیاب نہیں ہو سکیں گے، اس لیے کہ آپ سیاسی چیزوں میں مداخلت کر رہے ہیں اور ہم سیاست میں مداخلت نہیں کرنا چاہتے. اور مسئلہ یہ ہے کہ اگر میں آ کے آپ کی کلاس پر حملہ کروں تو آپ جواب دیں گے مجھے کیا نہیں کریں گے. جب آپ اپنا دفاع کریں گے تو آپ کے بھائی جو بحرین میں مارے جا رہے ہیں ان کا
یا کہ یہی ہم مار کھا لیں گے مگر تو ایسی ایسی چیزوں میں مداخلت نہیں، ظلم برداشت کر لیں گے لیکن ظالم کا جواب نہیں دیں گے، اگر میں ظالم ہوں تو میرا جواب دینا آپ کے فرض ہے، ہے یا نہیں؟ بحرین میں شیعوں پر اگر ظلم نہیں ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے، آپ یہ کہہ دیجیے کہ وہاں ظلم نہیں ہو رہا ہے، اس لیے ہم کچھ نہیں کہہ رہے، اگر آپ بات کے قائل ہے کہ نہیں واقعی ظلم ہو رہا ہے لیکن ہم سیاسی حالات پہ آواز نہیں اٹھائیں گے، ہم فلسطین کو مظلوم سمجھتے ہیں لیکن ہم ان کی حمایت میں آواز نہیں بلند کریں گے، ہم یوم فلسطین نہیں بنائیں گے، ہم یوم فلسطین نہیں بنائیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ظالموں کے خلاف آواز بلند نہیں کر رہے ہیں، اگر آپ ظالموں کے خلاف آواز بلند نہیں کر رہے ہیں تو پھر کربلا کی جو حرارت ہے وہ ختم ہو جائے گی، مگر دعا کا مطلب کیا ہے؟ دعا یعنی حرکت لسان کا نام دعا ہے، اگر دعا زبان کی حرکت دینے کا نام ہے تو عملی دعا جسم کو حرکت دینے کا نام ہے، اگر دعا کرنا صحیح ہے تو میں کہہ رہا ہوں میدان عمل پہ جانا بھی دعا ہے، زبان کو حرکت دینے سے دعا قبول ہونے والی نہیں ہے جب تک کہ بدن حرکت نہ کرے، آپ کہہ رہے ہیں اللہ نے اپنی دکان پہ ترقی عطا فرما، گھر میں لیٹ کے کمبل اوڑھ کے کہہ رہے ہیں دعا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے دعا کرنا صحیح ہے، لیکن دعا اگر حرکت لسان کا نام ہے تو اپنی دعا کرنے کی ضرورت ہے، نہ صرف زبان ہلانا دعا ہے بلکہ اپنے وجود کو دکان تک پہنچانا بھی دعا ہے، اسے کہتے ہیں دعائے عملی، اگر دعا کرنا ظہور فرج کے لیے ضروری ہے تو عمل کرنا بھی دعا ظہور فرج کے لیے ضروری ہے، یہ کہتا ہے کہ امام آنے کے بعد مسائل حل ہوں گے ہم کچھ نہیں کر سکتے تو یہ غلط ہے، آپ ٹھیک ہے اس وقت ایک دم سب فیصد نہیں ہوگا، اب تو آپ کچھ تو کر سکتے ہیں، جتنا کر سکتے ہیں وہ اتنی آپ کی ذمہ داری ہے، اس سے بڑھ کے آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، ٹھیک ہے آپ کی حمایت سے کیا ہو جائے گا بحرین کا، آپ کی حمایت سے کیا ہو جائے گا لبنان کا، ٹھیک ہے کچھ نہیں ہوگا، لیکن وہ چڑیا جو اپنے منہ میں خطرے لے کر جناب ابراہیم کی آنکھ کو اٹھا رہی تھی، اس کا بھی جواب سننا پڑے گا کہ کچھ نہیں ہوگا، لیکن میری تمنا تو پوری ہو جائے گی، میرا وظیفہ پورا ہو جائے گا، میرے مجھے اطمینان مل جائے گا کہ میں نے اپنی ذمہ داری نبھا دی، میں کہتا ہوں کہ اے جوانان سالے، اے ایسوسیشن کے نوجوان سالے، نوجوان طاقت رکھنے والے، نوجوان ہمت رکھنے والے، نوجوان آپ بیواؤں کی طرح آنسو مت بہاؤ بلکہ میدان جنگ میں آؤ، نہیں کی طرح اتنے مشتحدین تھے عراق کی زمین میں سہ رہے تھے، خدائی کی طرح جان دے دوں گا، لیکن حکومت اسلامیہ کے دفاع کے لیے آگے بڑھوں گا، انقلاب کامیاب ہو یا نہ ہو یہ میری میرا کام نہیں ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے، جب انقلاب آیا تو امام خمینی نے ہی منہ کھول کے کہا انقلاب ما انفجار نور، ہمارا انقلاب تو نور کا انفجار تھا، مجھے یقین نہیں تھا انقلاب آئے گا، مجھے یقین تھا اپنی تحریک پہ یقین تھا، اپنے اللہ پہ بھروسہ تھا، میری کوششوں پہ بھروسہ تھا، مجھے نتیجے کی فکر نہیں تھی، جب پیرس سے نکل کر پلین میں بیٹھ رہے تھے وہ آخری انٹرویو آپ ان کا سنیں تو وہ یہ کہیں گے کہ مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا، یا جان دے دوں گا یا پھر جو اپنا وظیفہ نبھا دوں گا، اس کے علاوہ میری کوئی ذمہ داری نہیں ہے، یہ نہیں، انہوں نے انقلاب لایا کہ کوشش کیا، یہ تو انقلاب آ گیا، یہ تو اللہ نے کیا، امام خمینی نے نہیں کیا، حکومت اسلامیہ کا قیام امام خمینی نے نہیں کیا، اللہ نے کیا، امام خمینی نے کوشش کی، یہ کوشش تو بابر صاحب نے بھی کی، یہ کوشش تو شہید سالس نے بھی کی، یہ شہید کوشش تو شہید ارمن نے بھی کی، یہ کوشش تو مرزا شیرازی نے بھی کی، کس کچھ کون مجھے نے یہ نہیں چاہتا تھا کہ خود دوبارہ لے کے خامور بیٹھ جائے، فتوے پر عمل نہ ہو، کون چاہتا تھا کہ میراث کی تقسیم نہ ہو، کون سمجھتے ہیں کہ چاہتا تھا کہ جہاد نہ ہو، کون سمجھتے ہیں کہ کہتا تھا کہ امر بالمعروف نہ ہو، کون سمجھتے ہیں کہ کہتا تھا کہ احکام الہیہ کا اجرا نہ ہو، کون سمجھتے ہیں کہ کہتا تھا، اگر کہتا تھا تو صحیح نہیں ہے، کوئی مجھے نہیں کہتا تھا، لہذا ولایت فقیہ کا نظریہ شیعوں کا 1400 برس پرانا نظریہ ہے، ولایت فقیہ کی پر گفتگو کا آغاز بابر سر کی حیات میں انقلاب ایران سے پہلے
نجف کی سرزمین پر درس سے آرے میں بتایا جو فقیر کا امام خمینی نے دیا ہے نہیں کیا چاہے آپ تاریخ پڑھیے ابھی تو انقلاب کی کوئی بات نہیں تھی کہ ولایت فقیر کا نظریہ حکومت اسلامیہ کا نظریہ درس خارج میں جب امام خمینی نے پیش کیا تو بات کو ضرور کیا کہا کہ مرحبا خمینی مرحبا کہ تم نے مقام کیا کہ اس 1200 سال کے تشیع کی تاریخ میں کسی نے بھی نجف کی سرزمین پر حکومت اسلامیہ کی بحث شروع نہیں کی تھی یہ تمہارا جگرہ ہے یہ تمہاری جرات ہے تمہاری جرات کا سلام یہ باپ کو سر نے کیا تھا باپ السر نے سلام بھجوایا تھا باپ السر نے کہا تھا روحو فی الاسلام کما باپ کا روحی اسلام میں ایسے ڈوب جاؤ جیسے خمینی ڈوب گئے تھے یہ باپ السر کا کہنا ہے عزیزہ نے گرامی امام خمینی کی تائید ایک مستحد نہیں وقت کے سارے مستحدین نے کی جس طرح سے کل امام خمینی کی تائید وقت کے سارے مستحدین نے کی آج آئے اللہ خامنائی کی تائید وقت کے سارے مراتے کر رہے ہیں چاہے وہ سمیستانی صاحب ہو چاہے شیخ بشیر ہو کہ چاہے جو دے ہو سید الرسیم ہو کہ چاہے آئے اسلام مقارب شنادی ہو وقت کے سارے مراتے ملتے کر رہے ہیں کہ اجراء حکم تمہاری ذمہ داری ہے ضروری ہے کہ یہ اس پر ہمیں دل سے سوچنا ہے یہ نہیں سمجھنا ہے کہ بڑا حساس مسئلہ ہے یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے اس پہ جنگ ہو جائے گی جدا ہو جائے گا طلاق ہو جائے گا مسائل پھیل جائے گی سب بیکار بات ہے بات دراصل جو ہے وہ اگر کوئی بات ہمیں غلط ہمیں ہماری اطلاعات ہے تو اس کو صحیح کرنا اور اس پر گفتگو کرنا آپ کی ذمہ داری ہے اگر غلط ہمارے پاس اطلاعات آ رہی ہیں یا اگر آپ کے پاس غلط اطلاعات پہنچ رہی ہیں تو اس کو درست کرنا ہماری ذمہ داری ہے وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر یہ ہمیں سمجھایا گیا ہے کہ تم لوگ سب آپس میں مل کر مسئلے کو حل کرو نہ کہ ایک دوسرے کے مقابلے میں سفارا ہو جاؤ مومن کے اندر بھی کچھ مومن کافر ہو گئے کچھ مومن مومن ہو گئے کچھ لوگ جو بیچ میں وہ منافق ہو گئے یہ کیسے ہو سکتا ہے سب شیعہ کچھ شیعہ کافر ہو گئے کچھ شیعہ مومن ہو گئے جو ان دونوں سے ملا منافق ہو گیا یہ کیا ہے یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے کچھ شیعوں کو ہم منافق کہہ رہے ہیں کچھ شیعوں کو دشمن اہلی کہہ رہے ہیں کچھ شیعوں کو دشمن خدا کہہ رہے ہیں پھر کہہ رہے ہیں شیعہ شیعہ کے ہیں وہابی بھی یہ کیسے ہو سکتا ہے جو ایک دوسرے کے مقابلے میں یا شیعہ ہے یا وہابی ہے یا سیاہ ہے یا سفید ہے یا ٹھنڈا ہے یا گرم ہے دونوں یہ ٹھنڈا بھی ہے گرم بھی ہے کیا مطلب ہے یہ دن بھی ہے رات بھی ہے کیا مطلب ہے شیعہ بھی ہے وہابی بھی ہے یہ ساری باتیں غلط ہیں ہمارے چھوٹے چھوٹے داخلی مسائل ہیں اس کو پڑھے لکھے لوگ حل کر سکتے ہیں سمجھدار لوگ حل کر سکتے ہیں ہمارے پاس سمجھدار لوگوں کا کوئی رول نہیں ہے آپ اس پر غور کریں مثال کے طور پہ دو لوگ جھگڑا کر رہے ہیں آپ ایسوسیشن کے اور میں جو ہے اخباری ہوں دونوں مثال کے طور پہ لڑ رہے ہیں تو تیسرا آپ کے کھڑے ہوتے ہنسے گا تیسرے آدمی کی ذمہ داری زیادہ ہے قرآن کہہ رہا ہے وہ ان تارے فضان میں بدل لوگوں میں نہیں کرتا تو لوگ فصل کو پہنا ہوا بیٹا تھے فصل تو مثال کے طور پر ایک اصولی لوگ ہے اخباری لوگ ہے ایک ایسوسیشن ہے اور ایک جو ہے انقلابی لوگ ہے دونوں لوگ لڑ رہے ہیں میرا کام کیا ہے دونوں میں اور آگ بڑھتا ہوں دونوں میں اور لڑا ہوں دونوں کو کافر کہہ کے چلے جاؤں دونوں کے خلاف آواز بلند کر کے چلے کیا کروں میرا کام کیا ہے تیسرے لوگ کا کام کیا ہے دانشمندوں کا کام کیا ہے تیسرے طبقے کا کام کیا ہے وہ ان طائفتان من المومنین جب تک دو مومنین کا دو گروہ آپس میں لڑ رہا ہے تو آپ کی ذمہ داری کیا ہے قرآن کہہ رہا ہے فصلحوا بینہما بالعدل ان کے درمیان کا صلح کراؤ عدالت کے سامنے وہ انفاق اگر وہ مان لے حکم خدا کو اگر وہ حکم خدا کو نہ مانے تو ان سے جھگڑا کرو اور حکم خدا کو ماننے پہ مجبور کرو فصلحوا بینہما بالعدل واقسطوا یہ ہے اسلام کا حکم کہ درمیانی طبقہ ہوتا ہے یہ درمیانی طبقہ صلح صفائی کراتا ہے ہمارے پاس درمیانی طبقے کا کام اور آگ بھڑکانا ہے اور گروہوں کے اختلاف کروانا ہے اور آگ
اللہ کرنا ہے اور دونوں کو لڑتا ہوا دیکھ کے خوش ہونا ہے. ابھی مسجد میں دو لوگ لڑنے لگیں گے آپ اس خاموشی سے چلے جائیں گے. قرآن کہہ رہا ہے آپ کا فریضہ یہ نہیں ہے نماز پڑھیں بلکہ آپ کا فریضہ دو مومنوں کے درمیان کے اختلافات کو حل کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. تیسرے طبقے کی یہ تیسرا طبقہ اپنی ذمہ داری نہیں نبھا رہا ہے. کربلا دین کو ٹھنڈا کرنے کا نام نہیں ہے, کربلا دین سے بیزاری کا نام نہیں ہے, کربلا اختلافات سے بھاگنے کا نام نہیں ہے, کربلا بے طرف ہونے کا نام نہیں ہے. کربلا یہ نہیں کہتا کہ اگر جنگ ہو رہی ہے تو تم بے طرف ہو جاؤ, نہ ادھر جاؤ نہ ادھر جاؤ, تماشا دیکھتے رہو, یہ کربلا نہیں کہتا. کربلا کہتا ہے اگر حق سمجھ میں آ جائے تو حق سے ناراض نہیں ہو سکتا, یہ کربلا کا فیصلہ ہے. کربلا کہتا ہے کہ تمہیں کسی ایک طرف ہو جانا ہے, حق اور باطل کے بیچ میں کوئی چیز نہیں ہوتی, وجود اور عدم کے درمیان میں کوئی چیز نہیں ہوتی, اجالے اور اندھیرے کے درمیان میں کوئی چیز نہیں ہوتی, یہ درمیانی چیز نہیں ہوتی ہے کہ ہم حق یا باطل, حق و باطل کے بیچ کا راستہ نہیں ہوتا ہے. آپ کہیں گے نہ ہم کربلا کے ہیں, نہ ہم حسین کو مانتے ہیں, نہ ہم یزید کو مانتے ہیں. کتنے لوگ ایسے تھے جو کہتے تھے کہ ہم جھگڑے میں پڑنے والے نہیں, لیکن دہشت کیا ہوا. کربلا کہتی ہے کہ سن جنگا آواز بلند کرنا یہ ہمارا مسلک ہے, یہ ہمارا راستہ ہے, یہ ہمارا ذریعہ ہے کہ ہم باطل کے خلاف آواز بلند کریں. اگر باطل یزید جیسا مضبوط اور طاقتور بھی ہو تب بھی حسین آواز بلند کریں گے. عالم میں ہو چکا ہے مسلسل کے تجربہ, قوت کی زندگی کی رہی ہے گرا کشا, سر روکتا ہمیشہ رہا ہے چکا ہوا, نا طاقتی کی موت ہے طاقت کا سامنا, طاقت سے شے مگر خجل میں پر نصیب تھی, نا طاقتی حسین کی کتنی عجیب تھی, طاقت سے شے تو خاک میں جس نے مٹا دیا, کب کا حسین کے قصب حکومت کو اٹھا دیا, پھر کر سے جس نے افسر شاہی بنا دیا, اس طرح جس سے ظلم سیاہ فام ہو گیا, لفظ یزید داخل دشتار ہو گیا. حسین نے ظلم کے سامنے گھٹنے نہیں دیے, حسین نے ظلم کے سامنے کبھی سر تسلیم کو خم نہیں کیا, بلکہ ظلم کے خلاف آواز جنگ بلند کی. حسین نے تنہا نہیں, حسین کے نام حال نے بھی گوٹی سے نکل کے کہا آقا جہاد کا حکم ہے, تو بچہ بھی اپنی آغوش ماں کی آغوش میں نہیں رہے گا, میدان جنگ میں آ کے اپنے وظیفے کو پورا کرے گا. یہ کہہ کے علی کے طرف حسین کے ہاتھوں میں بلند ہوئے, بنے تاریخ آگے بڑھتی رہی. حسین نے ہار نہیں مانی, بچے دیتے رہے اللہ کی راہ میں, کبھی کلچر جوان کے سینے سے بچی پھینکی, کبھی قاسم کا لاشا اٹھایا, کبھی اور محمد کے لاشے لائے, حسین قربانیاں دیتے دیتے تھکے نہیں, بلکہ اللہ کی بارگاہ میں تس کو بلند کر کے یہی کہا پروردگار انزل جوان کو بلند بخیر, پروردگار تو جواب و کریم ہے, حسین کے پاس کچھ نہیں رہا جو تیری بارگاہ میں پیش کر سکے. پروردگار اکبر تھا تیرے حوالے کر دیا, قاسم تھا تیرے حوالے کر دیا, اور محمد تیرے حوالے کر دیا, علی اصغر کا نذرانہ تیرے راہ میں پیش کر دیا. پروردگار گودیاں خالی ہو گئی, اب میرا وجود تیری بارگاہ میں حاضر ہے. یہ کہہ کے حسین تینوں کے درمیان, تلواروں کے درمیان, نیزوں کے درمیان خود آ کے کہہ رہے تھے کہ اگر اسلام کو دین محمد کو میرا پت مجھے بغیر اس کا طاقت نہیں مل سکتی, فیا سلوک کو مزیدی, اے تلواروں آؤ حسین کو بھیج دو, حسین حاضر ہے, کہیں سے تیر کہیں سے تلوار کہیں سے نیزے, حسین بارگاہ الہیہ تسلیم ہو چکے تھے. یہاں تک کہ وہ ہمیں قریب آئے,
کروں